बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नामूस रिसालत जैसे सेंसिटिव इशू से फ़ायदा उठाकर पाकिस्तान में इंतशार और बदअमनी फैलाने वाली दो बड़ी ताकतें अल्लाह की पकड़ में आ चुकी हैं। पहले हम आपको बताएंगे कि इसराइल में क्या तबाही बर्पा हुई है, और फिर भारत का हम जो आपको हाल बताएंगे वो तो अल्लाह किसी दुश्मन को भी ना दिखाए। और फिर आखिर में हम आपको ये भी बताएंगे कि TLP के कारकुनान की वीडियोस को उठा कर दुनिया को बताने वाला भारत, जो पाकिस्तान पर मजहबी इंतहा पसंदी का लेबल लगाता रहा, वहाँ मजहबी इंतहा पसंदी किस लेवल पर पहुँच चुकी है, ये भी आपको बताएंगे। और आज की वीडियो देखने के बाद आप भी यही कहेंगे कि बेशक अल्लाह की लाठी बे आवाज़ है। और पाकिस्तान के अंदर भी जिन लोगों ने नामूस रिसालत पर सियासत करने की कोशिश की है, वो भी अल्लाह की पकड़ से बच नहीं पाएंगे। तो डिटेल्स में जाते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच TV सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। आज इजरायली न्यूक्लियर रिएक्टर पर सीरिया से मिसाइलों का हमला हुआ। सीरिया की फोर्सेज ने इसराइल के सबसे बड़े सिक्रेटिव डिमोना न्यूक्लियर रिएक्टर को निशाना बनाने की कोशिश की, और इस मकसद के लिए सीरिया ने SA-5 सरफेस टू एयर मिसाइल फायर किए, जो सिक्रेटिव डिमोना न्यूक्लियर रिएक्टर से चंद किलोमीटर के फासले पर जाकर गिरे, और पूरे इसराइल पर खतरे के अलार्म और सायरन्स बजना शुरू हो गए। पूरे इसराइल में रेड लाइट्स और खौफ का समा था। इतना सा इसराइल है और इतनी सख्त सिक्योरिटी है, इन्होंने चारों तरफ एयर डिफेंस सिस्टम लगाए हुए हैं और एक छतरी सी बनाई हुई है कि इन हदूद के अंदर ना तो कोई एयरक्राफ्ट आ सकता है, ना कोई मिसाइल आ सकता है, और पूरी दुनिया पर अपना धावा बिठाया हुआ है। आज सीरिया का एक आम सा मिसाइल SA-5 मिसाइल जिसका नाम है, वो इनके एयर डिफेंस सिस्टम को रोनता हुआ चला गया और जाकर निशाने पर लगा। न्यूक्लियर रिएक्टर इनका बच गया, लेकिन वो चंद ही किलोमीटर के फासले पर था। तो ये इसराइल के लिए एक खतरे की घंटी है। फिर इसराइल ने रिटेलिएट किया और सीरिया पर मिसाइल फायर किया, तो उनके एयर डिफेंस सिस्टम ने काम किया और उस मिसाइल को अपने टारगेट पर पहुंचने नहीं दिया और वो वहीं कहीं जाकर गिर पड़ा। अब ये हमला सीरिया में जिस इलाके से किया गया उसका नाम है दमिश्क, जिसे हम उर्दू में दमिश्क कहते हैं, और ये इलाका ईरान के कंट्रोल में है। तो दुनिया यही बता रही है कि ये हमला ईरान ने किया है। जैसा कि हम सब जानते हैं कि कुछ माह पहले इसराइल ने ईरानी न्यूक्लियर साइंटिस्ट को मरवा दिया था, और आज से 11 ही दिन पहले ईरान की न्यूक्लियर फैसिलिटी पर साइबर अटैक हुआ था और ब्लैकआउट हो गया था। और जब ब्लैकआउट खत्म हुआ तो ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम जो है वो 9 महीने पीछे जा चुका था। तो ईरान ने इसराइल से अपना बदला लिया है और पूरी दुनिया में इसराइल का मजाक बन गया है। खुद को इतनी बड़ी ताकत कहने वाला अपने न्यूक्लियर रिएक्टर की हिफाजत नहीं कर सका, और उसका एयर डिफेंस सिस्टम पूरी तरह से फेल हो चुका है। अब बात करते हैं भारत की। मोदी जो गरूर और तकब्बर का एक पहाड़ हुआ करता था, जो अखंड भारत की बात करता था, जो कहता था श्रीलंका को, पाकिस्तान को, अफगानिस्तान को, सबको मलियामेट कर देंगे और यहां अखंड भारत का नारा लगेगा। मुसलमानों को भारत में जीने का कोई हक नहीं है, उनसे उनकी शनाख्त छीन ली गई। जय श्री राम का नारा ना लगाने पर उनकी गर्दनें काट दी गईं। पूरे कश्मीर को जेल बना दिया गया। किसानों से उनके हकूक छीन लिए गए। कितने महीने तक वो बेचारे सड़कों पर ख्वार होते रहे। पाकिस्तान को दुनिया में तन्हा करके रख दिया था। अरबों डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट की हुई थी पूरी दुनिया में ताकि पाकिस्तान को तन्हा किया जा सके। पाकिस्तान के खिलाफ 5th जनरेशन वार लड़ी जा रही है, जिसकी वजह से पूरी दुनिया पाकिस्तान को दहशतगर्द और इंतहा पसंद मुल्क मानती थी। फिर इमरान खान ने आते ही ये सारे का सारा खेल पलट दिया, लेकिन उस बारे में आज हम बात नहीं करेंगे। उसका रिजल्ट ये है कि आज सारी दुनिया भारत को इंतहा पसंद और दहशतगर्द मुल्क कहती है। फिर पाकिस्तान ने चीन के पीछे खड़े होकर जो भारत की ठुकाई की, उससे भी मोदी का गरूर टूटा और उसे अपनी औकात पता चल गई, क्योंकि पहले वो भी एक आम भारतीय की तरह सोचता था कि भारत की फौज तो शेर है, जैसे कि बॉलीवुड मूवीज में होती है। लेकिन अब वो अपनी औकात और अपनी असलियत जान चुका है, क्योंकि वो जो कुछ पाकिस्तान के खिलाफ करना चाहता था, भारतीय फौज को उसकी ख्वाहिश पूरी करने के लिए झूठे ड्रामे रचाने पड़े, झूठे सर्जिकल स्ट्राइक्स करने पड़े। 27 फरवरी को मोदी को अपनी औकात पता चल गई।
پھر چین کے سامنے ان کی فوج بے بس ہو گئی اور مودی دیکھتا رہ گیا، کچھ نہ کر سکا۔ تو مودی کا جو غرور تھا، جو تکبر تھا، وہ تو ٹوٹ چکا ہے، لیکن بھارت اور مودی اپنی سازشوں سے باز نہیں آئے اور پاکستان میں ناموس رسالت جیسے سینسیٹیو موضوع سے پورا فائدہ اٹھانے کی کوشش کی، اور ایک بار پھر پاکستان مخالف پروپیگنڈا پوری دنیا میں عروج پر پہنچا۔ پھر کل کوئٹہ میں جو دہشت گردی کا بڑا واقعہ ہوا، چینی سفیر پر حملہ کرنے کی کوشش کی گئی تاکہ سی پیک کو سبوتاژ کیا جا سکے۔ اب اس بھارت کے ساتھ عمران خان نے کیا کیا، چین نے کیا کیا، وہ سب کچھ ایک سائٹ پہ رکھ دیں۔ ہم آپ کو آج کی ویڈیو میں آج کے حالات بتائیں گے کہ آج بھارت میں کیا ہوا ہے۔ اتر پردیش میں ایک ٹرین کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے، 5 لوگ مر گئے ہیں اور کئی زخمی ہیں۔ پھر انڈین لا میکرز کا کہنا ہے کہ امریکہ نے ہمیں وارننگ دی ہے کہ اگر آپ نے روس سے S-400 میزائل سسٹم لیا تو امریکہ آپ کا ساتھ چھوڑ دے گا۔ اب جس امریکہ کی خوشی کے لیے بھارت نے چین سے اتنے بندے مروائے، اپنے کتنے علاقے چین کے حوالے کرنے پڑے، بھارت کا جو جدی پشتی دوست ہوا کرتا تھا روس، اس سے ہاتھ دھو بیٹھا ہے بھارت۔ یہ سب کچھ کس کی خوشی کے لیے؟ امریکہ کی خوشنودی کے لیے۔ آج امریکہ کہتا ہے کہ اگر S-400 لیا تو پھر ہماری دوستی سے ہاتھ دھو بیٹھو گے۔ پھر اگلی خبر سنیں، دنیا کا سب سے بزی ایئرپورٹ ہیتھرو ایئرپورٹ نے بھارتی جہازوں پر پابندی لگا دی ہے۔ نہ تو یہاں کوئی بھارت سے جہاز اترے گا، نہ کوئی بھارتی اترے گا۔ بھارت میں جو کورونا وائرس کی قسم آئی ہے، وہاں پر لاشوں کے ڈھیر لگ رہے ہیں، سڑکوں پر لاشیں پڑی ہیں، گھروں میں لاشیں پڑی ہیں، ہسپتالوں میں لاشوں کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، مندروں میں جگہ نہیں ہے، پنڈتوں کے پاس ٹائم نہیں ہے، چتائیں جلانے کو لکڑیاں نہیں مل رہی۔ پھر بھارت نے دنیا کا ریکارڈ توڑ دیا ہے، ایک دن کے اندر 3,14,000 سے زیادہ کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ جی ہاں، ایک دن کے اندر 3,14,000 سے زیادہ کرونا وائرس کے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ اس وقت کرونا کے حوالے سے دنیا میں سب سے خطرناک صورتحال بھارت میں ہے، اور بھارت میں آکسیجن نہیں مل رہی۔ بھارت کے منتری ہاتھ جوڑ جوڑ کر مودی سے التجا کر رہے ہیں کہ جلد از جلد آکسیجن مہیا کی جائے۔ سوشل میڈیا پر لوگ مدد کی اپیل کر رہے ہیں کہ خدا کے لیے ہماری مدد کرو، ہمیں آکسیجن چاہیے۔ آکسیجن وہاں پر لکشمی ہے، وہاں پر زندگی کا نام ہے آکسیجن۔ لوگ کروڑوں روپے دینے کو تیار ہیں کہ ہمیں ایک ٹینک آکسیجن کا دے دو، لیکن یہ پاسبل نہیں ہے۔ ایک صحافی لائن میں کھڑا ہسپتال کے باہر ویڈیو بنا رہا تھا کہ ابھی میرا نمبر آنے والا ہے، مجھے آکسیجن ملنے والی ہے، اور وہ ویڈیو بناتے بناتے ہی مر گیا۔ ظاہر ہے یہ ویڈیوز اور یہ تصاویر ہم آپ کو یوٹیوب کی پالیسیز کی وجہ سے نہیں دکھا سکتے، لیکن آپ کو خبریں ضرور دے سکتے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا جب بھارت میں نیا کرونا پھیلنا شروع ہوا تھا تو انہوں نے ایک تبلیغی جماعت کو پکڑ لیا تھا، جس پر پوری دنیا نے ان کا مذاق اڑایا تھا کہ آپ نے ہر چیز کا الزام مسلمانوں پر ہی لگانا ہے۔ اب اسی بھارت میں کیا ہوتا ہے کہ کمبھ کے میلے میں ایک ہی دن میں 21 لاکھ لوگ گنگا میں نہاتے ہیں، اور پھر اس کے اگلے ہی دن 2 لاکھ کیسز کرونا کے رپورٹ ہوتے ہیں۔ اور اس کو آپ کئی زیادہ سمجھیں، اگر آج 3,14,000 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں تو اس کو آپ ڈبل سے بھی زیادہ لیں، کیونکہ ہمارے جو ترقی پذیر ممالک ہیں ان میں ایکیوریٹ ریزلٹس نہیں ملتے، کیونکہ سب لوگ ٹیسٹ نہیں کراتے۔ پھر ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ TLP کے دھرنے کی ویڈیوز دنیا کو بتا کر پاکستان کو مذہبی انتہا پسند کہنے والا بھارت، وہاں پر ایک جرنلسٹ جس کا نام پرگیا مشرا ہے، جو ایک صحافی بھی ہے، یوٹیوبر بھی ہے، وہ تنقید کرتی ہے کمبھ کے میلے پر کہ اس ایک مذہبی تہوار نے لاکھوں لوگوں کی جانیں لے لی ہیں، بس صرف اتنا کہنے پر اس کو مار دیا جاتا ہے۔ یہ انتہا ہے وہاں پر مذہبی انتہا پسندی کی، آپ کو اپنی رائے دینے کی بھی آزادی نہیں ہے، اور اس بیچاری کے قتل پر وہاں کی نیوز ایجنسیز بھی خاموش بیٹھی ہوئی ہیں۔ آپ دیکھیں آپ کا ملک کس سمت میں جا رہا ہے۔ آپ نے ہنستے ہنستے اپنا ملک RSS کے غنڈوں کے حوالے کر دیا ہے، لیکن ہماری ہمدردیاں ہیں بھارت کے ساتھ۔ یقین کیجئے کہ یہ حالات دیکھ کر دل خون کے آنسو رو رہا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ مودی سرکار پر غصہ بھی آ رہا ہے کہ اس سب کے باوجود بھی اس کی فطرت نہیں بدلتی۔
اب ایک طرف تو بھارت کے یہ حالات ہیں، اب دوسری طرف بھارت کیا کر رہا ہے؟ بھارت اس کبوتر کے پیچھے لگا ہوا ہے۔ کبوتر کی خبر تو آپ سب نے سنی ہوگی، جس پر بھارت کا امریکہ، یورپ، پوری دنیا میں مذاق اڑایا گیا تھا۔ بھارت کی سیکیورٹی فورسز کہہ رہی تھی کہ اس کبوتر پر مقدمہ درج کرنا چاہیے، اور قانونی ماہرین کہتے تھے کہ کیا آپ پاگل ہو گئے ہیں، کبوتر پر ہم کیسے مقدمہ درج کریں گے؟ آج بھارت کی سیکیورٹی فورسز کو، سیکیورٹی ایجنسیز کو بہت بڑی کامیابی ملی ہے، کیونکہ آج کبوتر پر مقدمہ درج ہو گیا ہے۔ بہت بڑی فتح ہوئی ہے آج بھارت کی۔ ایک طرف آپ کے لوگوں کی لاشوں کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، اور آپ کبوتر پر مقدمہ درج کرنے کی فتح کے جشن منا رہے ہیں۔ شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔